بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، محترم ناظرین کرام، کہ صاحب ہیں افوقی سید، ان کا سوال ہے، السلام علیکم، راحیل نام رکھنا کیسا ہے؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک جو راحیل نام ہے، اس نام کے بارے میں ایک قول تو یہ ہے کہ یہ فرشتے کا نام ہے راحیل، اور تفسیری روایت کے مطابق یہ راحیل حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی والدہ کا نام ملتا ہے تفسیری روایات کے اندر۔ تو راحیل نام اگر حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی والدہ کے نام کے اعتبار سے اگر رکھنا چاہے تو لڑکی کا نام یہ رکھا جا سکتا ہے، اور یہ نام عام طور پر دونوں کا ہوتا ہے، بہت سے لوگ لڑکوں کا بھی نام رکھتے ہیں اور لڑکی کا بھی نام رکھتے ہیں، تو یہ نام دونوں طرح رکھ سکتے ہیں۔ اگر لڑکی کا رکھنا ہو تو حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی والدہ کے اعتبار سے نام رکھ سکتے ہیں، چونکہ تفسیری روایات میں حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی والدہ کا نام راحیل گزرا ہے، راحیل کہا ہے۔ باقی لڑکے کے لیے نام مناسب نہیں ہے، چونکہ فرشتے کا نام ہے اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرشتوں کے ناموں پر نام رکھنے کو منع کیا ہے۔ حدیث کے اندر آتا ہے، سمو بے اسماعیل انبیاء ویا تو سمو بے اسماعیل ملائکہ، کہ انبیاء کے نام علیہ الصلوۃ والسلام کے ناموں پر اپنے بچوں کے نام رکھو، فرشتوں کے ناموں پر اپنے بچوں کے نام نہ رکھو۔ تو فرشتوں کے ناموں پر نام رکھنے کو چونکہ منع کیا گیا ہے، اس لیے لڑکوں کے لیے نام تو مناسب نہیں ہے۔ باقی لڑکی کے لیے حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی والدہ کے اعتبار سے نسبت کرتے ہوئے یہ ہم نام رکھ سکتے ہیں۔ فقط واللہ اعلم۔